میرا شوہر مجھے ایک پارٹی میں لے گیا۔ شادی کے بعد پہلی بڑی محفل جو اس کے دوستوں نے ہمارے اعزاز میں رکھی تھی۔ پوری محفل خواب جیسی سجائی گئی تھی کیونکہ میں مڈل کلاس گھرانے سے تھی۔ ایسے مواقع میرے لیے بہت معنی رکھتے تھے۔ یہ وہ زندگی تھی جس کا میں نے ہمیشہ خواب دیکھا تھا۔ ہم نے دھیرے دھیرے ناچا، کھایا، ہنسے، شام خوب گزری۔ پھر سب دوست اپنی بیویوں کے ساتھ بیٹھ گئے اور خوش گپیاں پھر چلنے لگے۔ اچانک سہیل کی بیوی ایک شیشے کا خوبصورت ڈش لائی اور سب سے کہا کہ اپنی گاڑیوں کی چابیاں ڈال دیں۔ سب نے ہنستے ہوئے اپنی چابیاں پیالے میں پھینک دی۔ پھر بڑی لال ربن لائی گئی اور خواتین کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی گئی۔ میری آنکھوں پر بھی میں اجنبی سی محسوس کر رہی تھی، مگر شرمندہ نہ ہونا چاہتی تھی کہ مجھے یہ رسم معلوم نہیں۔ کھلونے کی طرح پیالے میں ہاتھ ڈال کر ہر کسی نے چابی اٹھائی۔ جب پٹیاں کھولی گئی تو میرے ہاتھ میں ایک بہت مہنگی گاڑی کی چابی تھی۔ باقی خواتین خوش تھیں، مگر میرے لیے منظر پلٹ کر ایک صدمے میں تبدیل ہوا جب مرد اپنی اپنی خواتین کے پاس آ کر دیکھنے لگے۔ جس عورت کے ہاتھ میں جس مرد کی چابی پہنچی تھی، وہ مرد اس عورت کے پاس کھڑا ہو گیا۔ عمر بھائی نے میرے سامنے آ کر کہا، رمشا، تم نے میری چابی اٹھا لی، یہ تو اچھی بات ہے۔ میں سمجھ نہ ہی پا رہی تھی کہ یہ سب کیا کھیل ہے۔ میں نے چابی واپس دینے کی کوشش کی، مگر عمر نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے کھڑا کر دیا اور مجھے اندر لے جانے کی کوشش کی۔ وہاں ایک خوفناک حقیقت سامنے آ گئی۔ یہ محفل دراصل ایک بدنام سوائپ کا کھیل تھی اور میری آنکھوں پر جو ربن پہلے لگایا گیا تھا وہ مجھے بینائی سے محروم رکھنے کے ساتھ ساتھ میری ذاتی عزت کی حفاظت بھی چھین گیا تھا۔ مجھے سلطان کی یاد آ گئی، وہ یونیورسٹی کا وہ لڑکا جس کی نظریں مجھے پہلے بے چین کر گئی تھی، وہی سلطان جس نے کیفے میں آ کر میری آنکھوں کی تعریف کی تھی، وہی سلطان جس نے مجھے پہلی بار اپنے انداز سے متاثر کیا تھا۔ اس کے آنے کی وہ پہلی جھلک اب میری شادی شدہ زندگی میں ایک اور تلخ رخ لے آئی تھی۔ یونیورسٹی کے دنوں میں سلطان کی موجودگی مجھے پریشان کرتی رہی۔ وہ ہر جگہ میرے سامنے آ جاتا، خاموشی سے، مسکراہٹ کے ساتھ، جیسے میری ہر ادا کو پڑھ لیتا تھا۔ میری دوست مریم نے خبردار کیا تھا کہ وہ
लड़कियों के दिलों के साथ खेलता है। मगर एक दिन जब चंद लड़कियों ने मेरी तरफ बेअदबी की, सुल्तान ने उनको सख्ती से डांट कर मेरी इज्जत बचाई। इस दिन से इसके अंदर की किसी नरम पहलू ने मेरे दिल को छू लिया और हम करीब आ गए। बातचीत, मैसेजेस, फ़ोन कॉल्स सब चलने लगे और मैंने उसे अपनाया। सुल्तान ने मोहब्बत का इजहार किया और जल्दी शादी की ख्वाहिशें जाहिर की। मैंने अपने घर के हालात, अपनी माँ बाप की लड़ाइयाँ, गुर्बत सब भुलाकर उसकी मोहब्बत कबूल कर ली। वो मुझे आसाइशों और तवज्जो से नवाजता रहा। फिर एक दिन हम शादी कर चुके थे। मैंने एक शानदार घर में दाखिल हुई। हर आरज़ू पूरी हो गई, मगर खुशी के साथ ही एक और हकीकत ने मेरे अंदर तूफान कर दिया। शादी की पहली रात मैंने सुल्तान की सच्ची शक्ल देखी। मोहब्बत के नाम पर सख्ती वीडियोस जो मोहब्बत पर जालत ढहाते, जिस्मानी ज़बरदस्तियाँ और नफ्सियाती दबात। वो मुझे ऐसे मनाज़र देखता जो मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त थे। फिर जुल्म के बाद वो मुस्कुराकर मरहम लगाता। एक अजीब दोखालपन। मैंने बार बार इन चीज़ों को रद्द किया, मगर वो अपनी मोहब्बत का जवाब पेश करता रहा। मेरे दिलो जा पर जख्म खा गए। यूनिवर्सिटी में मेरी दोस्त मरियम भी यहाँ तक पहुँच गई कि वो मुझसे नाराज़ हो गई। इसने मुझे बचाने की कोशिश की थी, मगर मैंने इसकी बात नहीं मानी। जब मरियम ने जान लिया कि मैं सुल्तान के साथ बाहर भी जाती हूँ, तो वो बुरा मान गई और हमारे दरमियान दूरी पैदा हो गई। मगर फिर जब हकीकत वाज़िया हुई कि सुल्तान पहले भी कई लड़कियों के साथ मलूस रहा है और वो कुछ ऐसे अजतमात में हिस्सा लेता है जिनको वाइफ स्वाइपिंग जैसा कहा जाता है, तो मेरी आंखें खुल गई। पार्टी में वो खेल जब हुआ तो मुझे एक कमरे में धकेल दिया गया, जहां मुझे मालूम हुआ कि सुल्तान ने पहले से मंसूबा बना रखा था। मेरी गुजर बसर, मेरे घर की हालत, मेरे माजी, सबको उसने मेरे चेहरे पर रख दिया। मैंने तलाक का मुतालबा किया। मेरी माँ ने मेरा साथ दिया और आखिरकार हमें अदालत में तलाक मिल गई। सुल्तान ने पीछा किया, माफ़ी मांगी, मगर मैं जान गई थी कि वो बदलने वाला नहीं। उसकी आदतें गहरी थी। वो वीडियोस, स्वैपिंग और बेहरमती का आदी था। तलाक के बाद मैंने अपना सर उठाया, नौकरी शुरू की और ज़िंदगी सीधी करने की ठानी। मरियम ने साथ दिया। मरियम के देवर ने ज़वार का रिश्ता मेरे लिए भेजा, एक सादा मगर शरीफ मर्द। ज़वार के साथ मैंने एक नेक और ईमान
بھری زندگی شروع کی۔ سلطان کی فریادیں، اس کا رابطہ سب بے اثر ہو گیا۔ میں نے سبق سیکھا، وہ آدمی جو اپنی بیوی کو دوسروں کے سامنے پیش کرنے کے لیے رضامندی رکھتا ہو، وہ مرد ہونے کے لائق نہیں رہتا۔ یہ کہانی واقعی ایک حقیقی دھارا سے متاثر ہے، اور آج کے معاشرے میں کچھ لوگ ایسے چیزوں کو نارمل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمیں سوچنا ہوگا کہ اس طرح کی بے باک عادات کیوں پھیل رہی ہیں، ان کے پیچھے کون ہے، اور ہم اپنی آنے والی نسلوں کو ان اندھیروں سے کیسے بچائیں۔ آپ کی رائے اس بارے میں اہم ہے۔ بتائیے کہ آپ کیا سوچتے ہیں، اور ہم اس زوال کے خلاف کیا کر سکتے ہیں۔